वाक़या है 1930 का, इसी हिंदुस्तान का जिस वक्त पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश सब इकट्ठे थे। तो गांधी ने तर्क मवालात और तो तर्क जो है अशिया अंग्रेज़ों की, उसका बाइकाट किया। बड़ी ज़बरदस्त तहरीक चलाई। इसको डांडी मार्च भी कहते हैं, नमक मार्च भी कहते हैं और सिविल नाफरमानी की तहरीक भी कहते हैं। यहाँ का भी एक सियासतदान है जो ख़ुद को सबसे मकबूल सियासतदान कहता है और है। नाम उसका है मोहन चंद करमचंद इमरान गांधी। ये भी इनकी पॉलिसी जो है एक मरतबा फिर सिविल नाफरमानी की तरफ आ गई है। इनकी ये तहरीक 3 वजूहात की बिना पर नाकाम होगी। इस वक्त पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और पंजाब में तहरीक इंसाफ तितर बितर है। जो बाकी बचे हैं वो किसी की कॉल पर अब बाहर आने वाले नहीं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं हूँ आमिर रज़ा खान। वो अपने मुल्क का सबसे बड़ा सियासतदान था और सबसे बड़ा सियासतदान होने के नाते सबसे ज़्यादा वोट उसको मिलते थे और उसने हुकूमत की पॉलिसियों के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया और कहा कि मैं हुकूमत का सोशल बाइकाट कराऊंगा और अवाम जो है सिविल नाफरमानी करेगी। वाक़या है 1930 का, इसी हिंदुस्तान का जिस वक्त पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश सब इकट्ठे थे और ये सियासी शख्सियत थी करमचंद मोहनचंद गांधी। ये मोहनचंद करमचंद गांधी और गांधी ने तर्क मवालात और तो तर्क जो है अशिया अंग्रेज़ों की, उसका बाइकाट किया। बड़ी ज़बरदस्त तहरीक चलाई। इसको डांडी मार्च भी कहते हैं, नमक मार्च भी कहते हैं और सिविल नाफरमानी की तहरीक भी कहते हैं। गांधी की इस तहरीक से उम्मीद ये थी कि अंग्रेज़ घुटने टेक देगा और हिंदुस्तान छोड़ो की जो तहरीक है उसको बढ़ावा मिलेगा। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि 60,000 के करीब कांग्रेसी थे वो पकड़े गए। खुद गांधी साहब भी गिरफ़्तार हो गए और अंग्रेज़ ने इस पूरी तंजीम को दबा लिया। लेकिन वो सिर्फ अंग्रेज़ अकेला नहीं था, उसमें इस वक्त का पाकिस्तान भी शामिल था। यानी उस वक्त के सूबे जो पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, उस वक्त तो खैबर पख्तूनख्वा नहीं था, सूबा सरहद कहा जाता था इसको, क्योंकि 1905 में डिवीज़न हो गई थी तो उसको सूबा सरहद कहा जाता था और बलूचिस्तान है। इन्होंने गांधी की इस कॉल पर लब्बैक नहीं कहा था और उन्होंने कायदे आज़म की इस बात को सराहा कि हमें अंग्रेज़ के साथ टेबल पर बैठकर बात करनी चाहिए, धमका कर नहीं। जी हाँ, कायदे आज़म ने इस सारे मामले में ख़ुद को ना सिर्फ अलग रखा बल्कि मुसलमानों को ये तलकीन की कि गांधी की इस चाल में ना आए। अंग्रेज़ पहले ही मुसलमानों के ख़िलाफ़ है और ज़्यादा भड़केगा। शायद हिंदुओं को तो कम गिरफ़्तारियाँ हों, मुसलमान जो निस्बतन गरीब भी थे ज़्यादा तकलीफ़ में आ जाएंगे। इसका फ़ायदा हुआ, अंग्रेज़ की नज़र में कांग्रेसियों का वक़ार कम हुआ, मुसलमानों का वक़ार बढ़ा और टेबल पर बैठकर बात शुरू हुई जो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस तक गई, जिसमें पाकिस्तान का नज़रिया भी पेश किया गया और पाकिस्तान का नाम भी तजवीज़ हुआ। तो अगर समझा जाए तो वो सिविल नाफरमानी की नाकाम तहरीक जो थी उसके नतीजे में कायदे आज़म एक मरकज़ी लीडर बनकर सामने आए। बहुत सारे हिंदू जो हैं वो उन्होंने भी उनकी बात की पैरवी की और कुछ ना हुआ। अब एक और सामना है, एक और मुल्क है यानी पाकिस्तान है। यहाँ का भी एक सियासतदान है जो ख़ुद को सबसे मकबूल सियासतदान कहता है और है। नाम उसका है मोहन चंद करमचंद इमरान गांधी। गांधी से मैंने ये नाम जोड़ लिया। ये भी इनकी पॉलिसी जो है एक मरतबा फिर सिविल नाफरमानी की तरफ आ गई है और उन्होंने तीसरी मरतबा ऐलान कर दिया है कि वो सिविल नाफरमानी करना चाहते हैं। इनकी ये तहरीक 3 वजूहात की बिना पर नाकाम होगी। वजूहात वही हैं जो गांधी को भी दरपेश थी कमोबेश। आपको मैं समझाना चाहता हूँ कि ये क्यों नाकाम होगी, इसके पीछे क्या मसला है। मसला वही है कि इस वक्त पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और पंजाब में तहरीक इंसाफ तितर बितर है। कुछ भाग गए, कुछ गिरफ़्तार हैं, जो बाकी बचे हैं वो किसी की कॉल पर अब बाहर आने वाले नहीं हैं। वो तर्क मवालात या सिविल नाफरमानी क्या करेंगे? क्या वो पानी, बिजली, गैस के बिल नहीं देंगे तो बिजली और पानी, गैस और सेवरेज काट दी गई तो उनको फ़र्क नहीं पड़ेगा, उनके घरों को फ़र्क पड़ेगा। और ये नज़रिया उस वक्त भी था कि ये हल नहीं है, टेबल पर जाया जाए। मैंने आपको बताया कि 1930 के बाद ही गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस का
آغاز ہوا، اس سے پہلے تو 14 نکات پیش کیے جا رہے تھے اور نہرو کے کوئی 28 نکات تھے، اس کے بعد 14 نکات قائد اعظم صاحب کے آئے اور اس کے بعد جو ہے وہ بننا شروع ہوئی۔ تو گول میز کانفرنسز سے ہی معاملات جو ہیں وہ کافی حد تک حل طلب ہوئے، حل بھی ہوئے، اور 1936-37 میں الیکشن، 35-36 میں الیکشن بھی ہو گئی۔ اب جو ضد لگا رکھی ہے، مجھے صرف پاکستان تحریک انصاف یہ بتا دے کہ کیا پاکستان میں اس کی اکثریت ہے؟ ایک لحاظ سے دیکھا جائے، اگر سنگل پارٹی بات کی جائے تو واقعی میں نظر آتا ہے کہ ان کے ووٹ کی اکثریت ہے، لیکن یہ سنگل پارٹی ہے۔ اس وقت قومی اسمبلی میں جو نشستوں کی تقسیم ہے اس میں مسلم لیگ نون دوسرے نمبر پر ہے اور تیسرے نمبر پر پاکستان پیپل پارٹی، لیکن یہ 2 اور 3 مل جائیں تو نمبر 1 سے بڑھ جاتے ہیں۔ اچھا، نہ صرف یہ بڑھے بلکہ اس میں ایم کیو ایم کے 17 ووٹ آ گئے، مولانا فضل الرحمان کے 4 آ گئے، کاف لیگ اور باقیوں کو 12 ووٹ شامل کر لیں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس وقت 1.5 گنا تعداد ہے ان لوگوں کی جو عمران خان کے نظریے پر لبیک نہیں کہتے ہیں، یعنی وہ کسی قسم کی ریاست کے ساتھ جنگ کے متمنی نہیں ہیں۔ وہ اس ملک میں کاروبار کو چلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، وہ اس ملک میں نظام کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، وہ کسی نظام میں کوئی رکاوٹ یا کوئی سپیڈ بریکر جو ہے اس کو لگانے کے حامی نہیں ہیں۔ اور یہ عمران خان کی وہ کال ہے جو صرف اس وجہ سے ناکام ہوگی کہ اس وقت پنجاب میں ان کی حکومت نہیں ہے، یہاں پہ ان کا زور نہیں چلے گا، سندھ میں ان کی حکومت نہیں ہے، وہاں زور نہیں چلے گا، بلوچستان میں ان کی حکومت نہیں، وہاں زور نہیں چلے گا، چلے گا خیبر پختونخوا میں، لیکن وہاں پر بھی چند اضلاع میں ان کے لوگوں کو اکثریت حاصل نہیں ہے۔ تو کیا ڈنڈے کے زور پر لوگوں سے کہا جائے گا کہ بل ادا نہ کریں؟ اور جو بل ادا نہیں کریں گے ان کو تو اور زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، ان کے لیے ایک اور مشکل جو ہے وہ سامنے آ جائے گی، اور اس کے بعد وہ کس منہ سے وفاق سے اپنا حق مانگیں گے، کیونکہ وہ تو اس کا بائیکاٹ کر چکے۔ تو کیا این آر او لینے کے لیے، کیا اسٹیبلشمنٹ سے اپنی رہائی کے لیے یہ سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ اگر کیے جا رہے ہیں تو یہ ایک ناکام پالیسی ہے۔ یہ 1930 میں بھی ناکام تھی، یہ 14 دسمبر کے بعد بھی ناکام ہوگی۔ یہ میں نے کل بھی کہا تھا کہ یہ کوئی ترک کا پتہ نہیں ہے، یہ ایک لالی پاپ ہے جس پر لگایا جا رہا ہے لوگوں کو، اور بتایا جا رہا ہے کہ شاید اس طرح حکومت دباؤ میں آئے گی۔ دنیا کی کوئی حکومت اس میں دباؤ میں نہیں آتی۔ اب آ جائے بیرون ملک مقیم جو ریمیٹنسز آتے ہیں، اس میں کیا کمی آ جائے گی؟ کیا پہلے جتنی مرتبہ 2 مرتبہ تو ہو چکا، کیا کمی آئی؟ یہ ایک غلط جو ہے شاید کیلکولیشن ہے۔ کیلکولیشن یہ ہے کہ بیرون ملک سے لوگ پاکستان کو سرمایہ بھیجتے ہیں، بیرون ملک سے لوگ پاکستان میں سرمایہ بھیجتے ہیں۔ اس کو اور میں کے درمیان جو فرق ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جو لوگ باہر سے کماتے ہیں وہ یہاں پیسہ صرف اس لیے بھیجتے ہیں تاکہ ان کے جو یہاں عزیز و اقارب ہیں وہ پرسکون زندگی گزار سکیں۔ کچھ نے جائیدادیں خریدنی ہوتی ہیں، کچھ نے اپنے والد کا والدہ کا علاج کرانا ہے، بہن کی شادی ہے، بھائی کی نوکری نہیں ہے، جو بھی ہے، گھر کا خرچہ کیسے چلے گا، اس کے لیے وہ پیسے یہاں بھیجتے ہیں۔ یہ براہ راست اس کے بینیفیشری ہیں۔ جو بلا واسطہ بینیفیشری ہے وہ حکومت ہے کہ اس کے پاس غیر ملکی زر مبادلہ آتا ہے۔ تو کیا اس کال سے جن لوگوں کو براہ راست فائدہ ہوتا تھا، اگر پیسہ نہیں آتا ہے تو وہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ دیں گے؟ نہیں دیں گے، وہ ناراض ہوں گے، کیونکہ ان کے پاس جو پیسہ آ رہا تھا اس سے ان کا گھر چل رہا تھا۔ اس بات کو ذرا کبھی آپ غور سے بیٹھ کر سوچیں۔ جو ریمیٹنسز والا معاملہ ہے اس میں جو براہ راست کمائی، جو جن کو براہ راست فائدہ ہوتا ہے ان کا زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ حکومت تو باہر سے پیسہ لا رہی ہے، حکومت تو آئی ایم ایف کا قرضہ لے لے گی ہمیں دکھا کر، حکومت تو یہ کہے گی ہم مانگنے والے نہیں ہیں، مجبوری ہے، سعودی عرب سے آ جائے گا، چین سے آ جائے گا۔ جو آپ کے گھر والے ہیں ان کے پاس پیسہ کہاں سے آئے گا؟ تو یہ تحریک جو ہے یہ ناکام ہونے جا رہی ہے، یہ دینی نہیں چاہیے تھی۔ مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا، جو کسی دوست نے ایسے ہی جملہ بیان کیا تھا۔ اس نے کہا کہ عمران خان کی کیا زندگی ہے، اس کے سارے وکیل اسمبلیوں میں ہیں اور خود جو ان کا موکل ہے وہ قید میں ہے۔ آپ ذرا غور تو کریں، یہ جتنے اس وقت لیڈر بنے پھرتے ہیں تحریک انصاف کے،
یہ سب اس کے وکیل ہیں. یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ عمران خان باہر آئے. یہ تو چاہیں گے کہ عمران خان لمبی قید میں جائے. ایک اور لطیفہ سنا دوں جاتے جاتے آپ کو. کسی نے دوست نے بھیجا, اس نے کہا کہ اس پیر کا کاروبار زیادہ چلتا ہے جس کے پاس مزار ہو. اگے تسی آپ سمجھدار ہو. اللہ حافظ.